अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। आज इमरान खान और बुशरा बीबी साहिबा के खिलाफ अलकादिर ट्रस्ट केस का फैसला तीसरी बार मुलतवी या मौखर हुआ है, जिस पर मुताद्दिद चैमुगोइयाँ इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी ने यह दावा किया है कि इमरान खान जेल के अंदर हों या जेल से बाहर, ये हुकूमत चलने वाली नहीं, क्योंकि इनके पास मैंडेट ही नहीं। उन्होंने कहा कि जहाँ इलेक्शन चोरी होगा वहाँ सियासी और मुआशी इस्तेहकाम नहीं आएगा। दूसरी जानिब काफ़ी कोशिश और तगोदौ के बाद आखिरकार तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी की अडयाला जेल में इमरान खान से मुलाकात हो गई। पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटी ने इमरान खान से मुलाकात के बाद हुकूमत से मुज़ाकरात में पेशरफ्त को जुडिशल कमीशन के क़याम से मशरूत करार दे दिया, जबकि साहिबजादा हामिद रजा के मुताबिक इमरान खान ने कहा कि अलकादिर ट्रस्ट का फैसला आने के बावजूद मुज़ाकरात जारी रहेंगे। मुज़ाकरात को अपने मंतकी अंजाम तक पहुँचाने की गेंद अब हुकूमत के कोर्ट में है, जिसके बाद पीटीआई ने स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक से मुज़ाकराती कमेटियों का तीसरा इजलास बुलाने की दरख्वास्त की है। ज़राए का बताना है कि पीटीआई की दरख्वास्त पर सरदार अय्याज सादिक ने जल्द ही हुकूमत और पीटीआई की मुज़ाकराती कमेटियों का इजलास बुलाने की यकीन दहानी करवा दी है। इस हवाले से तहरीक इंसाफ ने वाज़ेह किया है कि अगर 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर कमीशन के मामले पर कोई पेशरफ्त नहीं होती तो मुज़ाकरात ख़त्म तस्वुर होंगे। हुकूमत बज़ाहिर इस हवाले से संजीदगी दिखाने की कोशिश तो कर रही है, लेकिन कुछ नून लीगी रहनुमाओं के बयानात खदशात को हवा दे रहे हैं, जैसा कि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, तलाल चौधरी, अताउल्लाह तारड़ और कई नून लीगी रहनुमा मुज़ाकराती अमल के बावजूद तेज़ व तुंद बयानात दे रहे हैं, जिनमें मरियम नवाज भी शामिल है। इस हवाले से साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने अपने बयान में कहा है कि ख्वाजा आसिफ और तलाल चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद अलकादिर ट्रस्ट केस के फैसले के हवाले से ये बात वाज़ेह हो गई कि फैसला कहाँ लिखा गया। दूसरी तरफ अपोजिशन इत्तेहाद के हवाले से एक अहम सियासी पेशरफ सामने आई है। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ की हुर जमात के रूहानी पेशवा और जीडीए के सरबरा पीर साहब पगारा सैयद सिबगतुल्लाह शाह से अहम मुलाकात हुई है, जिसमें सेनेटर मोहम्मद अली दुरानी भी मौजूद थे और इमरान खान साहब की तरफ से पैगाम उनको पहुँचाया गया, नेक तमन्नाओं का, और उधर से पैगाम इमरान खान साहब के लिए। हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी सीनियर रहनुमा इमरान खान साहब के मुतमद्दे खास रऊफ़ हसन साहब। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ़ साहब आपके वक्त का। तलवार तो आपके ऊपर अब ये लटका दी है अलकादिर वाली, तलवार कहाँ, इसको तो कभी गिर जाएगी, फैसला आ जाएगा। They've lost credibility. फैसले आपको पता है, फैसले जो क्रेडिबिलिटी लूज कर चुके हुए हैं, इनका वजह क्या है कि 8-8 बजे तक, रात को 9-9 बजे तक इन्होंने कोर्ट लगाई और उसके बाद कहा कि जी नेक्स्ट डे हम ऐलान कर रहे हैं। फैसला तो लिखा जा चुका हुआ है, there's no doubt about it, तो उसको अनाउंस क्यों नहीं कर रहे हैं? वैसे तो ये गैर मामूली है कि पहले एक हफ्ते में 3-3 फैसले आते थे, क्या अब 4 हफ्तों में एक फैसला नहीं आ पा रहा। क्यों नहीं आ रहा? तो दैट इज अ क्वेश्चन बेसिकली, कि क्यों नहीं है? तलवार तो है ही नहीं है, ये तलवार लटकने की तलवार से ये कि अगर उनको 10 से 14 साल की सजा हो जाती है, सबको पता है कि सजा हो जाएगी। जो ऑफर्स कर रहे हैं, ज़बरदस्ती की ऑफर्स कर रहे हैं, अगर वो नहीं मानेंगे तो सजा कर देंगे। लेकिन ये वो कह रहे हैं बड़ा मजबूत और तगड़ा केस है, इस शिकंजे से नहीं हम निकलने देंगे इमरान खान को। हाँ, एक केस सबसे कमज़ोर केस है, सबसे कमज़ोर केस है इद्दत के बाद, सबसे कमज़ोर केस है ही कुछ नहीं इसमें। वो जो पैसा आया है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में पड़ा हुआ है, क्या वो खान साहब की जेब में गया है? और खान साहब जो अदारा चला रहे हैं वो एक ट्रस्ट है, जिसमें से एक पैसे का बेनिफिट खान साहब को या बेगम साहबा को नहीं मिला। चले तो उन्होंने पैसा उसमें करप्शन कहाँ है? उसमें देखिए दो चीज़ें, एक तो ये कि आपने कोई इलीगल गेन्स, इलिसिट मनी आपने डायरेक्टली उसमें किक बैक्स की सूरत में ली हो, वो तो नहीं ली। नहीं, लेकिन आपके डिसीजन से अगर कोई नेशनल एक्सचेकर को नुकसान पहुंचा हो तो कौन उस उम्र में तो ला उसको सकते हैं। साबित करें ना। वहाँ तो आर्ग्यूमेंट ही नहीं हो रहे। तो आर्गुमेंट किस पे हो गए? आर्ग्यूमेंट कि जी क्यों लिया वहाँ से पैसा, रहने देना चाहिए था, हम पूरा ले लेते। कहाँ? बाद यूके में, से बाद में, हाँ। वो पैसा 190 मिलियन लेना नहीं और दूसरी चाहिए था। बात कि फिर उसको लिंक कर रहे हैं वो मलिक रियाज साहब के साथ। तो वो पैसा अगर बाहर से नहीं लेना चाहिए था, ये तो एग्जीक्यूटिव डिसीजन है, इसमें करप्शन कहाँ से होगी? कोई भी करप्शन नहीं है, और उसको लिंक करना मलिक रियाज साहब के साथ, वो कहीं से बनता ही नहीं है, तो उसकी तो कोई बेसिस पैसा तो नहीं है। मलिक रियाज का ही था ना। पैसा तो मलिक रियाज साहब का था, लेकिन मलिक रियाज साहब ने जो जमीन दी थी वो तो उससे बहुत पहले दे चुके हुए थे अलकादिर ट्रस्ट के लिए। हाँ, और अलकादिर ट्रस्ट है वो, उसमें कोई खान साहब को बेनिफिट हुआ नहीं है। ठीक है, वो ट्रस्टिंग है, हाँ, किसी की प्राइवेट प्रॉपर्टी। ये इंटरेस्टिंग, ये बताएं कि आप कह रहे हैं कि इस डील से पहले वो ट्रस्ट को जमीन दे चुके थे। हाँ बिल्कुल दे चुके हुए थे, हो चुका हुआ था, तो काम हो रहा था अलकादिर उसके ऊपर।
تو یہ 190 ملین کی ٹرانزیکشن بعد میں ہوئی ہے. اوکے, سو پیسہ جو ان کو بینیفٹ دیا گیا, مسئلہ یہ ہے کہ ان کو اسٹیبلش کرنا ہے کہ خان صاحب کو کیا بینیفٹ ہوا ہے. ایک پیسے کا بھی بینیفٹ ہوا ہے نہیں. ان کی بیگم صاحبہ کو ایک پیسے کا بھی بینیفٹ ہوا ہے نہیں. انہوں نے کوئی پیسہ لیا نہیں. پیسہ جو آیا وہ گورنمنٹ کے ایکسچیکر میں چلا گیا, سپریم کورٹ کے ایکسچیکر میں, وہاں سے اس کو پروفٹ کما کے اب میرا خیال ہے کہ انہوں نے اسٹیٹ بینک کو ٹرانسفر کر دیا وہ پیسہ. تو ویئر از دا کرپشن؟ لیکن ملک ریاض کو جو ویور دی گئی, کوئی ویور نہیں دی گئی ہے. یہاں تو کچھ ہوا ہی نہیں, کوئی ویور نہیں دی گئی ہے. وہ تو وہاں جو کچھ بھی ہوا ہے یو کے میں ہوا ہے. ملک ریاض کو 460 بلین کا فائن تھا, وہ پیسہ فائن ایڈجسٹ ہو گیا اس پیسے میں. پیسہ مل رہا تھا نا, جو پیسہ مل رہا تھا وہ لے لیا آپ نے. باقی حکومت وقت کے اوپر ہے کہ جی اور پیسہ اگر وہ فیل کرتے ہیں کہ جو اور پیسہ وہ کرتا ہے وہ تو اس کے لیے مقدمہ کریں, وہ لے لیں واپس لے لیں ان سے. مجھے سمجھ ہی نہیں آئی نا کہ مقدمہ ہے کیا, بیسس کیا ہے اس مقدمے کی. تو پھر کیا ہے, پھر کیوں خان صاحب کو اندر رکھنا ہے. اب وہ بھی نہیں رکھنا چاہ رہے, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی جائیں آپ, بولے نہیں. بس آج کل تو یہ کہانی ہے نا. تو عمران خان ہو اور وہ بولے نہیں, تو یہ تو تب کیوں نہ بولے, یہ تو بڑا مشکل ہوگا. کوسچن از اس کے کیوں نہ بولے. اور اگر اسی طریقے سے باہر آنا تھا تو 1.5 سال جیل میں گزارنے کا کیا مطلب لاجک تھا. وہ تو اس شخص نے بارہا کہا ہے, بار بار کہا ہے کہ میں کسی ڈیل کے تحت باہر نہیں آؤں گا, میں عدالتوں سے سرخرو ہو کے اپنے مقدمات میں باہر آؤں گا. عدالتوں سے سرخ ہونے کا مطلب تو یہ رؤوف صاحب کہ پھر یعنی جو سارے کیسز بنائے گئے, آپ پروسیکیوشن کو آپ ڈیش ٹو دی گراؤنڈ کرنے جا رہے ہیں نا, کہ وہ اگر وہ انوسنٹ ڈکلیئر ہو جاتے ہیں. 4 کیسز میں تو ہو چکے ہوئے ہیں, 4 کیسز میں تو ختم, 2 ڈسپوز آف ہو چکے, ختم ہو گئے. تو شخانہ 1 جو تھا, عدت تھا, اس کے بعد جو اور 2 کیسز تھے ان میں ختم ہو چکا, وہ بیل پہ ہیں خان صاحب. اور باقی جب اس کی سنوائی ہوگی, جب سنے جائیں گے تو وہ 10 دن بھی نہیں چلیں گے. they'll be disposed of. اب یہ جو کیس ہے یہ بھی ان کو شاید یہ کرنا چاہتے ہیں کہ جی یہاں کوئی شکنجہ جو ہے ٹائٹ کریں, ان دا سینس نو کہ جو یہ بیل نہ کر لے سکیں خان صاحب. تو اس کے لیے بیل کے لیے تو باقی کیسز بھی ہیں, ان میں اگر آپ فزیکل ریمانڈ لیں اور جوڈیشل ریمانڈ ہو تو بیل تو اس میں بھی ضروری نہیں کہ مگر اس کی بیل کے لیے جو ایک پورا کام کیا جا رہا ہے نا کہ جی یہ جو نئے اب ججز انڈکٹ ہونے ہیں, انہوں نے 17 تاریخ کو انڈکٹ ہونا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی 4 ججز انڈکٹ ہوں گے. تو جو 6 ججز جو باقی ہیں وہ تو انڈیپینڈنٹ ججز ہیں, ان کے سامنے کیس جائے گا تو فوراً بیل ہو جائے گی. تو یہ چاہ رہے ہیں کہ جی یہ اپنے پسند کے ججز جو ہیں ان کو انڈکٹ کر کے ایک بینچ بھی اپنی پسند کا بنا کے اپنی پسند کا فیصلہ لیا جائے, اور وہ ہے کہ خان صاحب کو بیل نہ دیں. دیٹس اٹ. تو ججز کی پروپورشن چینج کرنی ہے آپ یہ چاہتے ہیں؟ ججز نئے آ رہے ہیں نا جی, 4 نئے ججز انڈکٹ ہو رہے ہیں نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں. یہ جو نئے ججز آل اوور دا کنٹری انڈکٹ ہو رہے ہیں, ان میں سے 4 ججز جو ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انڈکٹ ہو رہے ہیں. سو واٹ, وہ کب تک وہ بیل روک سکتے ہیں؟ اگر بیل وہ روکتے ہیں تو آپ سپریم کورٹ جا سکتے ہیں. اگر اس طریقے سے سوچتے امیر تو شروع سے یہ گندی نہ ہوتا نا. 1 مہینہ آپ اور ڈیلے کر سکتے ہیں. 1 مہینہ ڈیلے کر لیں گے, 2 مہینے کر لیں گے ڈیلے. انیویٹیبل ول ہیپن. خان صاحب ول اسٹیپ آؤٹ, اور خان صاحب بغیر کسی قید کے باہر نکلیں گے. یا ہائی کورٹ ان کی سزا سسپینڈ کر کے ان کو بیل دے گی, کیس چلتا رہے گا, یا وہ بیل ریجیکٹ کر دے گی. جیسے ریجیکٹ ہوگی سپریم کورٹ چلے جائیں گے, سپریم کورٹ بیل دے دے گی, مل جائے گی. تو روک ہی نہیں سکتے نا. تو مطلب بیسیکلی اٹس جسٹ مایوپک, اور وہ اس میں ایک نفرت کا عنصر ہے کہ جی خان صاحب کو باہر نہیں نکلنے دینا. خان صاحب نے تو جو کرنا تھا اس سے بہت زیادہ اندر رہ کے, جیل میں رہ کے کر لیے. آج قوم بدل چکی ہوئی ہے, لوگ بدل چکے ہوئے ہیں, روشن ہو چکے ہوئے ہیں ان کے دماغ, سمجھتے ہیں پاکستان کے مسائل کیا ہیں, اور ان کی جو پاپولیرٹی ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے, دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. اب کوئی ایک انڈیپینڈنٹ آپ سروے کرا کے دیکھ لیجیے, دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. سو دے کانٹ اسٹاپ ہم. خان صاحب کو روک نہیں سکتے. صرف یہ میں دعا کرتا ہوں کہ کوئی ایک لیول آف سینٹی جو ہے وہ پریویل کرے, اور ملک کا دیکھیں, ملک کو حال دیکھیں کیا بنا دیا ہوا ہے. تو خان صاحب کیوں نہیں ایک اسٹیپ بیک ہو سکتے, ایک قدم؟ آپ بھی دیکھیے یہ جو نیگوسیشنز ہو رہی ہیں اس کے بارے میں بھی 2-3 دفعہ انہوں نے اسٹیپ بیک کیا. لیکن ساتھ ہی انہوں نے پرائم منسٹر کو عرض لی اس دور کو یحییٰ خان کے دور سے. یار میری بات سنیے, کیا ان کا سٹیٹس آرڈرلی سے زیادہ کوئی ہے؟ آپ مجھے بتا دیجئے امیر صاحب, میں ایک پول کرا لیتا ہوں. ابھی پول آپ یہاں لانچ کر دیں, دیکھیں کیا جواب آتا ہے. At the end of the day, the people of the country, نہیں بھی کہنی چاہیے نا, کچھ کوئی ایک وقت بھی تو ایسا ہوتا ہے. یہ جو پالیس بھی ہو رہے ہیں یہ ان کے ساتھ تو نہیں ہو رہے ایکچولی, جن کے پاس طاقت ہے انہی کے ساتھ ہو رہے ہیں نا. یہ تو ایک پلیٹ فارم ہے جو انہوں نے پرووائڈ کیا ہے, دیٹس آل. تو بات تو ہماری وہی ہے کہ جی نیگوسیشنز تو اس کے ساتھ ہوتے ہیں نا جن کے پاس طاقت ہو. ان کے پاس تو کچھ ہے نہیں ہے سوائے ذلت کے.
15 जनवरी को थर्ड राउंड होने जा रहा है, शायद दोपहर 1:30 बजे इन कैमरा पार्लियामेंट हाउस में मुज़ाकराती कमेटी का परसों। क्या आप होपफुल हैं? अमीर, मैं हमेशा से डायलॉग का बंदा रहा हूँ। मैंने पता आपके प्रोग्राम से भी बैठ के उस वक्त जब कोई बात नहीं करता था, मैंने कहा कि डायलॉग होना चाहिए। मैं तो चाहता हूँ कि ये डायलॉग कामयाब हो, लेकिन मसला बड़ा सिंपल है, बड़ा गंभीर है, खासकर जो इनकम्बेंट हुकूमत है इस वक्त उसके लिए। खान साहब अगर जीतते हैं डायलॉग में तो इनकी हुकूमत खत्म हो जाती है। वो इधर और, यही है ना जी, इधर और, यही है ना, ऐसे ही है। तो फिर अच्छा, ड्रैग हमने करना नहीं है बियॉन्ड 31st ऑफ ये तय? जनवरी, बिल्कुल तय है, ड्रैग नहीं होगा। हाँ, अगर सब्सटेंटिव प्रोग्रेस होती है तो फिर ड्रैग हो सकता तो उसके बाद फिर हम इसको एक्सटेंड कर सकते हैं, उसके फॉलोअप के तौर पे वो extend लेकिन उसके लिए उनको करना क्या पड़ेगा? कम से कम दो चीज़ें करनी पड़ेंगी। नंबर एक, फौरी तौर के ऊपर जुडिशल कमीशंस जो हैं उनको सेटअप करें, और नंबर दो, जो सियासी कैदी हैं उनकी रिहाई का सिलसिला शुरू करें। तो फिर तो मुज़ाकरात, फिर तो आपके माने गए ना, अगर जो ये आप कह रहे हैं कि ये कर दें फिर तो माने गए। दैट इज एग्जैक्टली व्हाट आई मीन कि बेसिकली ये मुज़ाकरात जो हैं ये अगर आप ये देखते हैं कि इनसे मुज़ाकरात हो रहे हैं तो फिर नॉन स्टार्टर हैं, क्योंकि हमारी कामयाबी या हमारे मुतालबात को मानना जो है इनकी अपनी हुकूमत को ख़त्म करने के मुताबिक है, तो वो नहीं है। तो बेसिकली जो मुज़ाकरात हैं वो उनके साथ हो रहे हैं, तो ये एक प्लेटफॉर्म है। तो इसलिए, लेकिन जो आपने अभी अपने इब्तदाइया में कहा है कि जी इनके कुछ मिनिस्टर साहिबान माशाअल्लाह वो प्रोवोकेटिव स्टेटमेंट्स दे रहे हैं, लगातार दे रहे हैं, और इसलिए कि जो अंदर का है उनका फेयर वो सामने आ रहा है, वो नहीं चाहते कि मुज़ाकरात कामयाब। तो अगर सियासी कैदी बाहर आ जाते हैं हाइपोथेटिकली, खान साहब को वो कहते हैं नहीं, तो खान साहब तो मांग ही नहीं रहे अपने लिए। आज भी उनकी कल स्टेटमेंट सुनिए आप, उनकी जो मुलाकात के बाद उन्होंने कहा है, साहबजादा साहब ने, उन्होंने कहा खान साहब खुद नहीं आएंगे, ड्यू प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आएंगे। अगर अदालतों ने छोड़ा तो आएंगे। जी हाँ, बिल्कुल, वो तो बड़ा क्लियर है। ये तो सिर्फ सियासी असीरान के बारे में जिनको कि इन्होंने मतलब 1.5 साल हो गया तकरीबन अंदर रखा हुआ है ना, उनके मुकदमे जो है वो आगे बढ़ते हैं। उनमें से देखें बहुत सारे असीरान जो हैं वो 9 मई के असीरान हैं, तो 9 मई का तो बहुत बड़ा हेफ्टी किस्म का केस है, वो कैसे विद सिंगल स्ट्रोक ऑफ पेन गवर्नमेंट कहेगी जी खत्म? देखिए, ये जो मिलिट्री कोर्ट्स के बारे में हो रहा है, ये जो बयान सुप्रीम कोर्ट में आपने कमेंट सुने, बड़े फंडामेंटल क्वेश्चंस उन्होंने रेज किए हैं कि जी जमाल क्या वो क्राइटेरिया था जिसकी बेसिस के आपने 10 बंदों को आपने मिलिट्री कोर्ट्स में भेज दिया, और वही जुर्म, सो कॉल्ड जुर्म करने वाले में 10 को आपने एटीसी में भेज दिया। अगेन उसमें सर क्वेश्चन ये है कि सुप्रीम कोर्ट हैज टू डिटरमिन द लीगैलिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूएंसी ऑफ द मिलिट्री कोर्ट। बिल्कुल बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट इज नॉट सपोज टू डिटरमिन द एक्ट जो 9 मई का था, जो क्रिमिनल एक्ट, वो तो फिर भी अपनी जगह पे बरकरार रहेगा। नहीं तो वो तो अगर सुप्रीम कोर्ट सेट असाइड भी कर देती है मिलिट्री कोर्ट को, तो वो केसेस एटीसी में चले जाएंगे। कि एटीसी में चले जाएं, वहां से खत्म हो जाएंगे केसेस में, है कुछ नहीं है उनमें, क्योंकि हम तो डिमांड करते हैं ना कि जी आप जो उसका फुटेज है वो लाएं। सीसीटीवी सबसे पहली जो फुटेज है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि फुटेज है, सीसीटीवी फुटेज लेके आइए, कमीशन बनेगा, हमारा स्टेटमेंट भी सुने, उनकी भी स्टेटमेंट सुने, एक फैसला करें। बहुत बहुत शुक्रिया रऊफ हसन साहब, तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमारे साथ मौजूद थे। एक ब्रेक के बाद जमान कायरा, पीपल्स पार्टी के रहनुमा हमारे साथ। ब्रेक के बाद खुशामदेद। पाकिस्तान में अप्रैल 2022 में तहरीक इंसाफ की इक़्तिदार से बेदखली के बाद सियासी इत्तेहाद पीडीएम ने इक़्तिदार संभाला, फिर एक तवील निगरान हुकूमत आई जिसे पीडीएम 2 कहा गया, और बाद फरवरी 24 में आम इंतखाबात हुए, लेकिन साबिक हुक्मरान जमात तहरीक इंसाफ सबसे ज़्यादा नशिस्तें जीतने के बावजूद अपोजिशन में बैठने पर मजबूर हुई। इस इलेक्शन ने फॉर्म 45 और 47 की बहस को भी जन्म दिया, जिसकी वजह से इस हुकूमत के मैंडेट पर संगीन सवालात उठ रहे हैं। इस बार नून लीग के साथ मौलाना फजल रहमान और महमूद खान अतकज़ई भी खड़े नजर नहीं आते। अब तो हालात इस नहज पर पहुंच रहे हैं कि हुकूमत की सबसे बड़ी इत्तेहादी पीपल्स पार्टी भी उससे नाराज है। ज़राए का दावा है कि पीपल्स पार्टी हुकूमत से इख्तलाफ करते हुए इस मरतबा ज्यादा जारहाना मौक़िफ़ इख्तियार कर रही है। पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात इस मरतबा बहुत ख़तरनाक हैं, तशवीशनाक है, क्योंकि वो मुमकिन तौर पर अपनी इत्तेहादी हुकूमत बनाने की सलाहियत भी रखती है। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नदीम अफजल चंद से मंसूब एक बयान सामने आया है कि पीपल्स पार्टी नए इत्तेहाद बनाने के इम्कान पर गौर करेगी
اور اپنی حکومت بنانے پر بھی غور کر سکتی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی نے متعدد بار اپنے تحفظات سے نون لیگی قیادت کو آگاہ کیا، لیکن اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلا۔ ادھر نون لیگی قیادت نے قدر توقف کے بعد پیپلز پارٹی کو منانے کی معمولی کوشش بھی کی، اور 2 دن قبل یہ خبر سامنے آئی کہ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ایوان صدر میں بلاول بھٹو زرداری صاحب سے ملاقات کی، لیکن ملاقات کے دوران پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کابینہ میں شمولیت سے انکار کرتے ہوئے انہیں اپنے تحفظات سے آگاہ کیا۔ پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے جنرل سیکرٹری حسن مرتضیٰ کا بھی کہنا ہے کہ جس نون لیگ کا ماضی ہے نہ مستقبل، اس کے رہنما آج ہمیں باتیں سنا رہے ہیں، ان کے ساتھ اتحاد پر ہمیں ان کے کیے کی سزا بھگتنا پڑ رہی ہے۔ دوسری جانب حکومت اور تحریک انصاف کے مابین سیاسی مذاکرات جاری ہیں، گو کہ پی ٹی کے اراکین مذاکراتی کمیٹی میں شامل تو ہیں، لیکن اس اہم ترین معاملے پر پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت نسبتاً خاموش نظر آتی ہے۔ اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے آنریبل مرکزی رہنما سابق وفاقی وزیر جناب قمر زمان کائرہ صاحب۔ بہت بہت شکریہ کائرہ صاحب آپ کے وقت کا۔ سب سے پہلے تو آج فیصلہ آنا تھا القادر ٹرسٹ کیس کا، تیسری بار اس فیصلے کو ملتوی کیا گیا ہے، اس پہ بڑی چہ مگوئیاں بحث مسلسل چل رہی ہے، آپ اس پہ کوئی رد عمل دینا چاہیں اگر؟ نہیں، میرا کیا رد عمل ہوگا جی، میں تو ٹیلی ویژن سکرین سے ہی دیکھا کہ جج صاحب کے بقول وہ 8 بجے سے لے کے 10:30 بجے تک 2.5 گھنٹے انتظار کرتے رہے۔ تو جج تو انتظار نہیں کرتے، ملزموں نے انتظار کرنا ہوتا ہے۔ تو 2.5 گھنٹے انتظار کے بعد انہوں نے ایڈجرنمنٹ کر دی ہے، جو بات میں نے ٹی وی سکرین سے دیکھی ہے۔ اگر یہ درست ہے تو ماضی میں بھی بہت دفعہ ایسے ہوا کہ پی ٹی آئی نے اس کیس کو ڈیلے کرانے کے لیے امینڈمنٹس لی، ٹائم لیے بہت سارے کیسز کے اندر۔ تو یہی خبر میرے پاس ہے، اس سے زیادہ تو میرے پاس خبر نہیں ہے۔ کائرہ صاحب ویسے یہ انتظار والی بڑی دلچسپ بات نہیں ہے کہ ملزم بھی جیل میں، عدالت بھی جیل میں، جج بھی جیل میں، تو 2 کمرے چھوڑ کے کہ سیل ہوگا عمران خان صاحب کا، جاتے 4 لوگ عدالتی عملہ یا جیل کا عملہ پکڑ کے لے کے آ جاتے، یہ کیا جواز ہوا؟ کیا ایسا کیا یہ کرنے کے بعد آپ اپنے پروگرام میں ان کے کسی وکیل کے ذریعے خبر لے کے یہ نہ کہہ رہے ہوتے کہ خان صاحب کے ساتھ مس بہیو کیا گیا ہے، تو جیل کے عملے نے زیادتی کی ہے؟ کائرہ صاحب 9 مئی کی گرفتاری تو ہائی کورٹ کے ہاتھے سے شیشے توڑ کر کی گئی تھی، گریبان سے پکڑ کر لے کر گئے، یہ تو بہت معمولی سی بات ہوتی۔ دیکھیں، مجھے نہیں پتا کہ جیل کے عملے کا یہ کیا وہ ہو سکتا تھا۔ بشرا بی بی نے بھی آنا تھا، وہ بھی نہیں آئی، ان کے وکلاء نے آنا تھا، وہ بھی نہیں آئے۔ تو کیا اس سارے عمل کے باوجود جیل اندر ان کو سزا سنا دینی چاہیے تھی؟ ہو سکتا ہے آپ کی رائے یا آپ کا تخیل درست ہو، لیکن جنرلی جو پریکٹس ہے وہ یہی ہے کہ مشرا بی پی نے بھی جانا تھا، وکلاء نے بھی جانا تھا، خان صاحب نے بھی ہونا تھا۔ یہی بات میں نے سنی ہے، اس سے زیادہ میرے پاس ہے نہیں۔ آپ نے چونکہ ایک نقد کرنا ہے، اس پہ آپ کا حق ہے، آپ صحافی ہیں، میں صرف اتنی بات ہی کر سکتا ہوں، کیا کروں؟ نہیں، بات تو ویسے ہم نے بھی اتنی سنی ہے۔ میں نے آپ کی طرح اس سارے بحث کے بقیے نہیں ادھیڑنے، میں تو کسی سوال کا جواب دے سکتا ہوں۔ بالکل صحیح ہے، اگر میرے پاس کوئی انفارمیشن ہو تو میں اور بات کروں۔ بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے۔ تو یہ فرمائے سر کہ پیپلز پارٹی پنجاب کے اندر یہ احساس جنم لے رہا ہے کہ اگر بہت زیادہ نون لیگ کے ساتھ سیاسی رومانس رہا تو مسلسل پنجاب سے سیاسی نقصان بھی اٹھانا پڑ سکتا ہے، آوازیں کچھ اٹھ رہی ہیں پنجاب سے، اس پہ کیا رائے آپ کی؟ آپ کی آواز بریک ہوئی ہے، آپ کی آواز بریک ہوئی ہے۔ جی میرا سوال یہ کائرہ صاحب کہ پنجاب سے پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کی آوازیں اٹھ رہی ہیں کہ بہت زیادہ اگر سیاسی رومانس رہا نون لیگ سے تو سیاسی نقصان بھی اٹھانا پڑے گا، جو مسلسل ایک تنقید ہو رہی ہے پی ڈی ایم اول دور میں بھی کہ آپ ساتھ بیٹھے تو اس کا سیاسی نقصان ہوا۔ جی، یہ بات تو اپنی جگہ درست ہے کہ وہ کتنا ہوگا، تھوڑا ہوگا، زیادہ ہوگا، یہ بات کی بحث ہے، لیکن یہ بات تو درست ہے، حکومتوں میں رہنے کا اپنا نقصان ہوتا ہے، اور پھر ایسی حکومت جس کو آپ سپورٹ کر رہے ہو، آپ اس کا حصہ بھی نہ ہو اور فیصلہ سازی میں بھی آپ کو مکمل اعتماد میں نہ لیا جائے تو اس کا نقصان تو بہرحال ہوتا ہے۔ یہ تحفظات تو ہمارے جو ساتھی ہیں ان کے غلط نہیں ہیں، پارٹی کے اندر یہ مباحثہ ہے اور یہ پہلے دن سے ہمیں اس بات کا احساس تھا، لیکن تب بھی یہی نقطہ نظر تھا اور اب بھی وہی چیز امر مانے ہے کہ ملک کے حالات کسی نئے
तनाज़े के किसी नए बहरान के मुतकाज़ी नहीं है। लिहाजा उनको ये कह के कि हमारे साथ किए हुए मुआहदे को पूरा करें और हमें पहले इत्मीनान में ले लिया करें, ताकि जो एक तासर आ जाता है, क्योंकि फर्ज करें आपने कोई लेजिस्लेशन को फैसला किया और जब आपने वो लेजिस्लेशन मूव कर दी, फिर आपने हमें बताया कि इस पर वोट करना है, तो पीपल्स पार्टी का अपना नुक्ता नजर है। अगर हमें हम हमारे मंशूर के मुताबिक नहीं तो हम उस पर एतराज फाइल करेंगे। एतराज फाइल करेंगे तो मुल्क में बहस छिड़ेगी कि पीपल्स पार्टी ने मुखालफत कर दी। तो क्यों ना जिस तरह हम 2008 से 2013 की गवर्नमेंट में अपने इत्तेहादियों को छोड़िए, हम तो अपोजिशन से भी मुशावरत कर लेते थे, जिसके नतीजे में हमारी यूनानिमस लेजिस्लेशन हो जाती थी। तो ये कम से कम अपने इत्तेहादियों के दरमियान तो मुबाहिसा या उनसे मुशावरत तो पहले कर लें, ताकि उनके तहफ़्फ़ुज़ात एड्रेस हो जाए। तो हम कोशिश कर रहे हैं कि ये बात, अब साल हो गया है, बहुत टाइम गुजर गया, इससे हमारे लफ्जों में, लहजों में, और ये तलखी जो है ताल्लुकात में नहीं ट्रांसलेट होनी चाहिए। उससे पहले उनको जो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जायज़ हैं जो, वो दूर करने चाहिए। एक तो है वर्किंग रिलेशनशिप का साहब, सियासी, यानी चूंकि आपने हुकूमत को सपोर्ट किया तो एक वर्किंग रिलेशनशिप है, उसमें कानून साजी है, बाकी मामलात पर मुशावरत है, हुकूमत को करनी चाहिए चूंकि आप उनके इत्तेहादी हैं। एक है सियासत, वो आपकी अपनी सियासत है, उनकी अपनी सियासत है। तो अगर आपकी सियासत उनकी सियासत में मदगम होना शुरू हो जाए, मर्ज होना शुरू हो जाए, जैसे आपके अपने हलके पे अचानक एक उम्मीदवार सामने आए और वो पता नहीं कहाँ से आए और फिर वो आप भी पीछे रह गए, बाकी सियासी लोग भी पीछे रह गए, तो ये सारा डेंट तो फिर पीपल्स पार्टी को पंजाब में उठाना पड़ेगा। डेंट तो पहले ही पड़ा जी, और कई वजूहात है उसकी मतलब पीपल्स पार्टी के साथ तो बहुत अरसे से ये सलूक किया जा रहा है। ये बात भी आपकी दुरुस्त है कि इस तरह की सूरत हाल में जब ट्रू पॉलिटिक्स नहीं हो रही होती तो कई सारे लोग उसके नुकसान में होते हैं। पीपल्स पार्टी के साथ तवील अरसे से ये सलूक हो रहा है, लेकिन मैंने अर्ज किया ना कि जो चीज़ अमर माने है वो है कि अगर हम इस वक्त हुकूमत वक्त का फर्ज करें, मैं ये कोई तजवीज़ नहीं, इसको मेरी साथ से मंसूब बयान ना कर दीजिएगा जी, मैं कह रहा हूँ कि एक मफरूजा है कि फर्ज करें हम नाराज हो गए, पीपल्स पार्टी ने हुकूमत से अलहदगी का ऐलान कर दिया, हुकूमत नहीं चलेगी। हुकूमत नहीं चलेगी फिर क्या होगा? फिर एक नया बहरान शुरू हो जाएगा। अगर मुल्क के अंदर को थोड़ी बहुत इकोनॉमिक रिकवरी को इंडिकेटर्स बेहतर होने शुरू हुए हैं, जिनको भी कंसोलिडेट होने में टाइम लगेगा, और एक नया बहरान जो है वो क्या करेगा, उससे क्या कोई बेहतरी के सामान हो जाएंगे, मुल्क के लिए बेहतर होगा, तो हम अपना पॉलिटिकल लॉस तो इम्प्रूव कर लेंगे किसी न किसी तरह, लेकिन मुल्क का नुकसान हुआ तो वो तो रिकवर नहीं हो पाएगा। ये तो कार साहब, ये तो देखिए ना, ये तो एक सब्जेक्टिव अप्रोच है ना कि आपकी नज़र में मुल्क का नुकसान ये है कि अगर हुकूमत गिर गई तो मुल्क का नुकसान है, किसी दूसरे की नज़र में ये जो कुछ हो रहा है ये भी मुल्क का नुकसान है। मसलन कमर जमान कायरा असम्बली में ना पहुंच सकें, दूसरा बहुत बड़ा सियासी वर्कर चौधरी जाफर इकबाल ना पहुंच सके, फैजुल हसन शाह एक सियासी वर्कर वो ना पहुंच सके, तो कोई और ही आके असम्बलियों में पहुंच जाए तो ये मुल्क का सियासत का नुकसान नहीं होगा सर? देखिए, ये सियासत का नुकसान अपनी जगह, इस पे ये एक छोटा नुकसान। अगर मुल्क का नुकसान हो जाता है कि मुल्क एक नए बहरान में दाखिल होता है और क्लैश और ज्यादा बढ़ जाता है और इकोनॉमिक रिकवरी खराब हो जाती है, ये हुकूमत नए बहरान में चली जाती है, फेडरल गवर्नमेंट गिर जाती है, फेडरल गवर्नमेंट का इलेक्शन कराना है, सूबाई हुकूमतें कहती है नहीं कराना, तो फिर क्या होगा? फिर एक नया तनाज़ा शुरू होगा। हमारे दुश्मन ऑलरेडी जहाँ पे खड़े हैं, जो कुछ हमारे साथ हो रहा है, इस अनारकी या इस जो क्योस की सूरत है, ये मुल्क के लिए क्या गुल खिलाएगी? तो क्या ये पीपल्स पार्टी सोच रही है? राइट। तो आखिर में सब मुज़ाकरात पे फरमाएं, आपके बड़े संजीदा नाम हैं मुज़ाकराती कमेटी में हुकूमत की तरफ से, राजा परवेज़ अशरफ और नवीद कमर, शायद हुकूमती नामों से निस्बतन ज़्यादा संजीदा लोग आपके इसमें रखे गए हैं। इसका क्या बनेगा? अब ये जो कमेटी है ये क्या गुल खिलाएगी सर? देखिए, पीपल्स पार्टी ने हमेशा जब भी मुज़ाकरात किए हैं उसको बहुत संजीदगी से लिया है, इसलिए कि हमारी दानिश में डायलॉग ही डेमोक्रेसी का बेसिक स्ट्रेंथ होते हैं, उसी के जरिए डेमोक्रेसी आगे बढ़ सकती है। लिहाजा हम हमारी तरफ से कभी भी आप इसको गैर संजीदा नहीं लेंगे। देखना यह है कि ये अमल
اس کے علاوہ کوئی رستہ ہے؟ اگر یہ عمل خدا خدا کر کے ہوا ہے تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کو سنجیدگی سے اور تھوڑا سپیڈ سے ان مذاکراتی عمل کو آگے بڑھائے۔ تو یہ جو بیانات بڑے شعلہ انگیزی والے، خواجہ آصف بطور ڈیفنس منسٹر کیپیسٹی میں، طلال چودھری انفارمیشن منسٹر، کل بھی پریس کانفرنس، آج بھی، یہ کیا پھر صحیح طرح پر معاملات کو لے کے جائیں گے آگے؟ یقیناً نہیں لے کے جائیں گے جی، یقیناً اس سے تلخی بڑھے گی، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ دونوں اطراف سے ہے نا۔ اگر ایک طرف والے جو ہیں وہ ہر وقت چور ڈاکو کہتے رہے، برا کہتے رہے، الزام لگاتے رہے، تو پھر دوسری طرف بھی سارے کو ولی اللہ تو نہیں بیٹھے ہوتے نا جی، ہر وقت اپنے جذبات پہ قابو نہیں رکھے جا سکتے، اور سارے لوگوں کو آپ روک نہیں سکتے، پھر سوال کھڑے ہو جاتے ہیں، پھر ایک نے بیان دیا پھر دوسرے نے بیان دیا۔ لیکن یہ تلخی اپنی جگہ، جنگیں ہوتی رہتی ہیں اور مذاکراتی عمل بیک ڈور میں چلتے رہتے ہیں، اس کو اپنی جگہ سنجیدگی سے ہونا چاہیے۔ تو جو عمران خان صاحب کا اصل مطالبہ جو بار بار دہرا رہے ہیں، اگر آپ پارٹی کی کیپیسٹی میں نہ ہو اور اپنے ذاتی کیپیسٹی میں بھی اس پہ کچھ فرمانا چاہیں کہ کمیشن جو دو بڑے تنازعات ہیں ان پر تحقیقاتی کمیشن بن کے تحقیقات سامنے آ جائیں، ہو سکتا ہے پی ٹی آئی جھوٹ بول رہی ہو، کھل کے سامنے آ جائے گا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بننا چاہیے؟ دیکھیے، ایک تو ہے ان کا مطالبہ، اور ایک ضدی بچے کی طرح کا مطالبہ بھی ہو سکتا ہے اور سنجیدہ بھی ہو سکتا ہے۔ ایک مطالبہ تو یہ ہے، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، جو کچھ ہوا اس میں کون لوگ تھے، کون کون سے لیڈر کون کون سے موقع پہ تھے، ان کی فوٹیجز موجود ہے، سب کچھ ہے، اور پی ٹی آئی اس کو ٹوٹل ڈینائی کر رہی ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو پہلے تحقیقات کرائیں، جوڈیشل کمیشن بنائیں۔ اچھا، اب آپ جیسے جو سنجیدہ لوگ ہیں، آپ کہتے ہیں کہ جی یار اس میں حرج کیا ہے؟ چلے ٹھیک ہے، بات آپ کی بھی درست ہوگی، لیکن حرج کیا ہے؟ یہی ایک کیفیت میں سن رہا ہوں ابھی تک کہ چلو ان کی ضد مان لیں، اس کی ضد ماننے میں بھی کوئی امر مانے نہیں ہونا چاہیے، لیکن وہ کمیٹی میں بیٹھ کے اس معاملے میں بحث کریں گے تو بات چلے گی۔ اس میں جو قاری صاحب وہ حرج والا جو سوال اٹھایا جاتا ہے نا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ریاست نے کیس بنایا، جس کیس پہ ہائی کورٹ نے، یعنی لاہور ہائی کورٹ نے جب ضمانت دی 9 مئی کے کیس پہ، جو ریاست نے کیس بنایا کہ کچھ پولیس والے وہ سادہ وردی میں تھے، وہ اس میٹنگ میں موجود تھے جس میٹنگ میں عمران خان نے سازش کی، اور انہوں نے سنا اور وہ گوائے، اور شاہ محمود قریشی جو کراچی میں تھے وہ تو تھے ہی نہیں، اس جغرافیہ میں ہی نہیں تھے، ان پہ بھی کیس۔ یہ وہ معاملات ہیں جن کے اوپر کمیشن بیٹھے گا، وہ کہے گا کہ ہاں یہ ملوث ہے اور یہ نہیں ہے، اس میں کیا حرج ہے؟ دیکھیے، گزارش یہ ہے کہ اگر یہ فیصلے کمیشن نے کرنے ہیں تو کمیشن اتھارٹی ہو کے فائنل ججمنٹ تو نہیں دے گا نا۔ صحیح ہے، کمیشن تو اپنی ابتدائی تحقیقات کر کے دے دے گا، اور اس کے بعد معاملے پھر عدالتوں میں جائیں گے۔ اگر جوڈیشل کمیشن سے اس طرح کی ورڈکٹ آ گئی کہ قمر زمان قاہرہ قصوروار ہے، تو پھر عدالت مجھے کیا ریلیف دے سکے گی اگر میں نہ ہوا؟ تو یہ کئی طرح کے اس کے ٹیکنیکلٹیز ہیں، یہ وہاں بیٹھیں گے، گورنمنٹ اپنا نقطہ نظر رکھے گی، یہ اپنا نقطہ، تو جو ورکیبل ہے وہ گورنمنٹ کو کرنا چاہیے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں جو ورکیبل ہے وہ ہر حال میں گورنمنٹ کو کرنا چاہیے۔ رائٹ، بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ قمر زمان قاہرہ صاحب، آنریبل ممبر پاکستان پارٹی ہمارے ساتھ تھے۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد امریکہ کی ریاست کیلیفورنیا کا شہر جس کو خوابوں کا شہر کہا جاتا تھا، وہاں ہر طرف آگ ہی آگ ہے، کیا ہوا لاس اینجلس میں؟ ایک بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ خود کو دنیا کی سپر پاور قرار دینے والا امریکہ قدرت کے سامنے بے بس ہو چکا ہے۔ ریاست کیلیفورنیا کے شہر لاس اینجلس کے جنگل سے شہر میں پھیلنے والی تباہی و بربادی کی داستانیں رقم کرتی خوفناک آگ پر قابو پانا امریکہ کے لیے ناممکن ہوتا چلا جا رہا ہے۔ گزشتہ ایک ہفتے سے لاس اینجلس کے مختلف علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لینے والی تاریخ کی بدترین آگ پر تاحال قابو نہیں پایا جا سکا۔ پیلیسیڈز، ایٹن، ہرسٹ اور لیڈیا کیلیفورنیا کے وہ علاقے ہیں جہاں چنگھاڑتی ہوئی آگ کے بکھرے شعلوں نے سب کچھ خاکستر کر دیا ہے۔ آگ سے ہونے والی تباہی کے بعد لاس اینجلس کا پیسیفک پیلیسیڈ کا علاقہ ہیروشیما پر ایٹمی حملے کے بعد کا منظر پیش کر رہا ہے۔ یاد رہے کہ اس شہر میں امیر ترین افراد اور سیلیبریٹیز کے مہنگے ترین اور پرتعیش گھر اور جائیدادیں موجود تھیں جو اب جل کر راکھ ہو چکی ہیں۔ لاس اینجلس ٹائمز کے مطابق لاس اینجلس کے 4 علاقوں میں لگنے والی آگ سے 24 ہلاکتیں ہو چکی ہیں، 12,000 املاک راکھ کا ڈھیر بن چکی ہیں، جبکہ 2 لاکھ سے زائد افراد نقل مکانی پر مجبور ہو گئے ہیں۔
4 مختلف مقامات پر لگنے والی آگ سے لگ بھگ 36,000 ایکڑ رقبہ متاثر ہو چکا ہے۔ ماہرین نے پیشگوئی کی ہے کہ آئندہ ہفتے خراب موسم سے کئی نئی آبادیاں آگ کی لپیٹ میں آ سکتی ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق 12,000 سے زائد فائر فائٹرز، 1150 فائر انجنز، 84 جدید طیارے، ہیلی کاپٹرز اور 143 واٹر ٹینکر آگ بجھانے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ کینیڈا کا سپر سکوپر نامی ایک ایئر کرافٹ بھی آگ بجھانے کی کارروائیوں میں حصہ لے رہا ہے۔ یہ کینیڈا کا تیار کردہ آگ بجھانے والا ایک ایسا جہاز ہے جو 12 سیکنڈ میں 6,000 لیٹر سمندری پانی اپنے ٹینکوں میں بھر کر آگ پر چھڑک سکتا ہے۔ اسی طرح آگ پر قابو پانے کے لیے جیل کے قیدیوں سمیت لگ بھگ 15,000 رضاکار بھی مصروف ہیں، جن کو 1,300 سے زائد فائر انجنز کی مدد حاصل ہے۔ امدادی کاموں کے لیے ریاست کیلیفورنیا سمیت امریکہ بھر کی 9 ریاستوں سے رضاکار لاس اینجلس پہنچے ہیں، جبکہ امریکہ کے پڑوسی ممالک کینیڈا اور میکسیکو نے بھی رضاکاروں کو ریسکیو سرگرمیوں کے لیے بھیجا ہے۔ لاس اینجلس میں لگی خوفناک آگ پر قابو پانے کے لیے ایران کی جانب سے بھی امریکہ کو مدد کی پیشکش کی گئی ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق لاس اینجلس کے جنگلات میں مختلف مقامات پر لگی آگ میں آگ کے بگولے، جنہیں فائر ٹورنیڈوز یا فائر ویل کہا جاتا ہے، نظر آئے ہیں۔ ماہرین کے مطابق فائر ٹورنیڈو عام طور پر شدید گرم ہوا، آگ اور راکھ سے مل کر بنتا ہے اور دائرے کی شکل میں حرکت کرتے ہوئے اوپر کی جانب اٹھتا ہے۔ فائر ٹورنیڈوز کا قطر چند فٹ سے لے کر 100 فٹ تک بھی ہو سکتا ہے۔ فائر ٹورنیڈوز حرکت کرتے ہوئے ارد گرد سے مزید ہوا کھینچتے ہیں جو آگ کو مزید بھڑکا سکتے ہیں۔ اب تک لگائے جانے والے اندازوں کے مطابق اس آگ سے لگ بھگ 150 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان ہو چکا ہے۔ آگ کیسے لگی اس کے بارے میں ابھی تحقیقات جاری ہیں، تاہم اب ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ یہ موسمیاتی تبدیلی اور قدرتی آفت کا شاخسانہ ہے۔ اکتوبر سے اب تک لاس اینجلس میں معمول سے بہت کم بارشیں ہوئیں۔ اس شہر میں جس تیزی اور شدت سے آگ پھیلی وہ آگ بجھانے کی بنیادی ڈھانچے اور انتظامات کے لیے ایک امتحان ثابت ہوئی۔ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ ہزاروں عالی شان گھر ختم ہو چکے ہیں اور مزید بہت سے جلد ہی تباہ ہو جائیں گے اور ہر طرف موت ہی موت ہے۔ سن 1657 میں آتش زدگی سے جاپان کے دارالحکومت ایڈو، جو کہ آج کا ٹوکیو ہے، اس کے 60 سے 70% حصے کو تباہ کر چکی تھی۔ یہ آتش زدگی 3 دن تک جاری رہی اور اس میں 1 لاکھ سے زائد شہری ہلاک ہوئے تھے۔ سن 1922 میں ترکیہ ازمیر کے علاقے ثمرنا میں گریک کوارٹرز میں آگ لگنے سے 1 لاکھ سے زائد افراد جھلس کر ہلاک ہو گئے تھے، اور رومن بادشاہ نیرو کے دور میں روم میں بدترین آتش زدگی، جس میں وہ عظیم الشان شہر جل کر راکھ کا ڈھیر بن گیا تھا۔ آپ سے ملاقات ہوگی کل، دیکھتے رہیے گا جمہوریت۔